آخری دو شعر اور یہ ضروری نہیں کہ اہل بیت شان وہ لازمی کیونکہ مسئلہ ہی اہل بیت شان سے بڑھے اور ایک میسج دے رہا ہوں چنگا رویں گا تر زہرا دا چھوڑینا چنگا رویں گا تر زہرا دا چھوڑینا چنگا رویں گا در زہرا دا چھوڑینا نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ عبدالحکیم صاحب کے سجادہ نشین پیر عبدالخالق تشریف لا رہے ہیں حضور السلام علیکم